مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سامعین اکرام، آج کا ہمارا موضوع توبہ کی ضرورت. دیکھیں، انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ میں جب انسان کو بناؤں تو اس کو یہ چاہیے کہ یہ اپنے آپ کو پہچانے اور مجھے اپنی منزل بنا لے اور میرے راستے پر چل پڑے. اگر یہ ایسا نہیں کرتا تو اس کو سمجھداری کی ضرورت ہے اور توبہ کی ضرورت ہے. توبہ یہ ہے کہ آپ اپنے گزشتہ جو خراب اعمال ہیں ان سے استغفار کریں، توبہ کریں اللہ کے دربار میں، اور اپنی منزل کو اللہ بنا لیں، یعنی اللہ کو اپنی منزل بنا لیں اور اللہ کے راستے پر چل پڑیں. تو توبہ کی ضرورت ان لوگوں کو ہوتی ہے اصل میں جو کہ غیر اللہ کا انتخاب کر چکے ہیں مقصد زندگی کے بارے میں، اور غیر اللہ کو انہوں نے اپنا مقصد حیات بنا لیا ہے. ان کو توبہ کی ضرورت ہے. ہر پیغمبر جو آیا ہے اس نے اپنی قوم کو کہا ہے استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، اپنے رب سے معافی مانگو اور اس کی طرف رجوع کر لو. تو ہمیں اجتماعی طور پہ اور انفرادی طور پہ توبہ کی ضرورت ہے. اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم، میں اور آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں اس نے اپنی منزل کا انتخاب غلط کر لیا ہے. دھوکے کا شکار ہو کے اس نے دنیا کو اپنی منزل بنا لیا ہے. اس صورت میں اس کو ہوش کی ضرورت ہے، عقل کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو پہچاننے کی ضرورت ہے، اپنے مقصد حیات کو پہچاننے کی ضرورت ہے. اگر انسان اللہ کو اپنی منزل بنانا چاہتا ہے تو اسے توبہ کرنی ہوگی، غیر اللہ کی محبت سے، غیر اللہ کی اطاعت سے، غیر اللہ کو مقصود بنانے سے، غیر اللہ کو محبوب بنانے سے، غیر اللہ کو مطلوب بنانے سے توبہ کرنی ہوگی. اگر یہ ایسا کر لیتا ہے تو اس کی توبہ جو ہے فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابَ کی مستحق ہوگی. اللہ تعالیٰ اس کا رجوع الی اللہ یا توبہ قبول کر لے گا، اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کو ضرورت یہ ہوگی کہ اپنی توبہ کے تقاضے پر یہ عمل کرے، اللہ کے دربار کا رخ کر کے اس کے راستے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی نگرانی میں چل پڑے، مقامی طور پہ ایک رہنما کو کی رہنمائی میں. تو اب جو یہ توبہ کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جائے گا، اس کے گزشتہ گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں بدل دے گا، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اور یہ اللہ تعالیٰ کے فضل کا مستحق بن جائے گا. اللہ تعالیٰ کی اس کے ساتھ رحمتیں ہوں گی، اور چونکہ سیدھے راستے کو یہ اس نے اختیار کر لیا ہے تو اسے بڑی احتیاط سے اللہ کے راستے پر چلنا ہوگا، مسلسل عمل کرنا ہوگا، جد و جہد کرنی ہوگی، استقامت سے کام لینا ہوگا. اگر یہ ایسا کر لیتا ہے تو یہ اپنی مراد کو پا گیا. قرآن کے الفاظ میں فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، یہ لوگ جو ہیں یہ کامیاب ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا إِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، تو اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا. او کما قال اللہ تعالیٰ فی القرآن المجید وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.